بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني فيه طاعة الخاشعين، واشرح فيه صدري بإنابة المخبتين. بأمانك يا أمان الخائفين. خدایا آج کے دن اپنی پناہوں کے وسیلے سے مجھے ویسی عبادت بخش دے جو ڈرنے والوں کا مقدر ہے، میرے سینے کو ایسے کھول دے کہ جیسے لوٹ آتے ہوں تیرے مشتاق بندے. اے ڈرنے والوں کی پناہ.